अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन मुहतरम, आज हम बात करेंगे जिन्नात के ऊपर कि जिन्नात जो होते हैं इंसानों को कैसे लग जाते हैं, इंसानों के अंदर कैसे दाखिल होते हैं और क्यों दाखिल हो जाते हैं। असल में जिस तरह इंसानों की कैटेगरी है, जिन्नात की भी इसी तरह ही कैटेगरी है। इंसान कोई शहरों में रहते हैं, कोई देहातों में रहते हैं, कोई गाँव में रहते हैं और कुछ ये झुग्गियों में रहते हैं जिनको हम पक्षीवास बोलते हैं, ओड़ वगैरह। और फिर आगे इंसानों में कोई मुस्लिम है, कोई गैर मुस्लिम है, और जो गैर मुस्लिम है फिर उनके अंदर भी बहुत सारी कैटेगरियाँ आ जाती हैं। इसी तरह जिन्नात का भी यही हाल है। जिन्नात भी कुछ कब्रिस्तानों में रहते हैं, कुछ जंगलों में रहते हैं, कुछ घरों के अंदर, कुछ मस्जिदों में, कुछ वीराने में। उनका अपना अपना बसेरा होता है और उनके अंदर भी मुस्लिम गैर मुस्लिम ये सब शामिल होते हैं। तो आपने देखा होगा कि जिन्नात जो हैं ये ज़्यादातर ऐसे लोगों को लगते हैं, चिमटते हैं जो पाकी पलीती का ख्याल नहीं करते, नमाज नहीं पढ़ते, जिनकी दीन से दूरी होती है, उनको लग जाते हैं। उसकी वजह क्या है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जितनी भी बातें बताई है, हर बात के अंदर हिकमत है, हर बात के अंदर कोई ना कोई राज छुपा हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हर तरीका बताया है, खाना खाने का तरीका, सोने का, बेदार होने का, बैतुल खला जाने का, आने का, मस्जिद जाने का, आने का, हर चीज़ अल्लाह के नबी ने हमें बताई है। तो इसमें बाज़ दफ़ा ये होता है कि जब इंसान बैतुल खला के लिए जाते हैं और उनको पता ही नहीं होता कि बैतुल खला जाने का तरीक़ेकार क्या है, वहाँ पर पढ़ना क्या है, और उसी तरह ही अपने कपड़ा उतारते हैं, शलवार वगैरह तहबंद जो भी है, और बाहर किसी जंगल में बैठ के क़ज़ाए हाजत के लिए। और उसको पता नहीं होता कि यहाँ हो सकता है कोई जिन्नात का बसेरा हो। तो ऐसी सूरत में भी जिन्नात जो है इंसान को चिमट जाते हैं। तो इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें बैतुल खला का तरीका बताया है, बड़ा ही बेहतरीन तरीका है, और उसके अंदर यही हिकमत है कि अगर इंसान उसके ऊपर अमल कर ले तो इंसान जिन्नात से, ये जो हवाई चीज़ें होती हैं, उनसे बच सकता है। तो आप बैतुल खला के लिए जा रखे हैं, अगर वाशरूम बना हुआ है, लैट्रिन बनी हुई है, जैसे आजकल घरों के अंदर बनी होती हैं, तो आप वाशरूम के अंदर दाखिल होने से पहले दुआ पढ़ें जो अल्लाह के नबी ने बताई है, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुब्सी वल खबाइस। इसका माना ही है कि या अल्लाह मुझे ये खबीस जिन्नात और जिन्नियों जो हैं इनसे महफूज रख। दुआ पढ़ें और अपना बायां पाँव अंदर रखें और बैतुल खला के अंदर दाखिल हो जाएं। जब आप क़ज़ाए हाजत से फारग हो जाएं, आपने इस्तंजा वगैरह कर लिया है, फ्री हो गए, आप अपने कपड़े जो है ना उनको बांध लें, शलवार वगैरह जो भी है, और बैतुल खला से बाहर आकर फिर आप पढ़ें गुफ़रान का। इसी तरह ही अगर आप जंगल के अंदर हैं, जैसे एक देहातों का रिवाज है, वहाँ अब तो खैर देहातों के अंदर भी लैट्रिनें बन चुकी हैं, पहले लैट्रिनें नहीं होती थी, तो लोग ज़्यादातर बाहर फसलों में, पैड़ियों के अंदर ही क़ज़ाए हाजत के लिए जाते थे। अभी भी बाज़ गाँव ऐसे हैं, या बाज़ दफ़ा मजबूरी की बिना पर इंसान सफ़र में है, कहीं जा रखा है, आ रखा है, रास्ते में है, कोई वहाँ पे वाशरूम की सहूलत मुयस्सर नहीं है, तो मजबूरन इंसान को कहीं बाहर फसलों में ज़मीन के ऊपर ही क़ज़ाए हाजत के लिए बैठना पड़ता है।
تو جو آپ نے جگہ سلیکٹ کی ہے بیٹھنے کے لیے قضاء حاجت کے لیے، وہاں پر کھڑے ہو کر کپڑے اتارنے سے پہلے آپ یہی دعا پڑھیں گے، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ دعا پڑھ کر پھر آپ بیٹھیں قضاء حاجت کے لیے، اور یہ بات ذہن میں رکھنا، قبلے کی طرف نہ منہ کرنا ہے نہ پیٹھ کرنی ہے۔ تو وہاں پر جو بھی جب آپ دعا پڑھیں گے، وہاں پر جو بھی کچھ جنات وغیرہ ہوں گے، کوئی بھی ہوائی چیز ہوگی، وہ یہاں سے وہاں سے دور چلی جائے گی۔ آپ کے دعا پڑھنے کی وجہ سے وہ وہاں سے دور چلی جائے گی، اور آپ قضاء حاجت سے فارغ ہوئے، آپ نے مٹی سے ڈھیلے سے استنجا وغیرہ کیا، آپ نے اپنے کپڑے پہن لیے، اور تھوڑا پیچھے ہٹ کے پھر آپ دعا پڑھیں گے غفرانہ کا۔ تو یہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ جن لوگوں کو دین کا علم نہیں ہوتا، سمجھ نہیں ہوتی، ان چیزوں کا پتہ نہیں ہوتا، وہ جہاں پر دل کیا، سڑک دیکھی، کوئی درخت دیکھا، باغ دیکھا، کوئی فصل دیکھی، جہاں پر دل کیا وہاں قضاء حاجت کے لیے بیٹھ جاتے ہیں، اور ان کے علم میں نہیں ہوتا کہ ہو سکتا ہے یہاں پر جنات کا بسیرا ہو، جنات بیٹھے ہوں، تو وہاں پہ پیشاب کر دیتے ہیں، دعا ان کو آتی نہیں ہے، پڑھتے نہیں ہے، اور بیٹھنے کا طریقہ سلیقہ آتا نہیں ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ جب یہاں پر ان کی پنکھیاں ہوتی ہیں، ان کا بسیرا ہوتا ہے، ان کی رہائش ہوتی ہے، آپ کو تو نظر نہیں آ رہا ہوتا، آپ نہیں دیکھتے، وہاں پر آپ پیشاب کر دیں گے، قضاء حاجت کے لیے بیٹھیں گے، تو وہ ظاہری بات ہے پھر آپ کو تنگ کریں گے، پریشان کریں گے، آپ کے اندر داخل ہو جائیں گے، پھر آپ کہیں گے مجھے تو جن لگ گئے ہیں، جن چمڑ گئے ہیں۔ کیسے چمٹے ہیں؟ غلطی تمہاری اپنی ہے۔ دوسری بات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئلہ، ہڈی، گوبر وغیرہ، ان کے ساتھ آپ نے استنجا نہیں کرنا۔ مثال پانی نہیں، باہر فصل ہے، مجبوری ہے، تو بعض دفعہ انسان ان کے ساتھ استنجا کر لیتا ہے، پتھر، کوئلہ، ہڈی، گوبر وغیرہ، تو یہ جنات کی خوراک ہے، یہ جنات کی خوراک ہے، جنات یہ ہڈیاں وغیرہ کھاتے ہیں۔ تو جب آپ ان کی خوراک کے ساتھ ایسا کام کریں گے، وہ تب بھی آپ کے اندر داخل ہو جائیں گے، آپ کے ساتھ چمٹ جائیں گے، آپ کو تنگ کریں گے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کے اندر ہم احتیاط نہیں برتتے، غفلت کی وجہ سے لوگ ان چیزوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اور آپ دیکھتے ہیں جو بندہ 5 وقت کا نمازی ہے، ذکر اذکار کرتا ہے، غلاظت سے، گندگی سے بچتا ہے، بہت کم ایسے آپ نے چانس دیکھے ہوں گے کہ اس کو جنات نے تنگ کیا ہو یا کوئی جن اس کو چمٹا ہو، ایسا بہت کم دیکھنے کو آتا ہے۔ اور اس میں کیا زیادہ تر عورتیں ہوتی ہیں یا پھر بچے ہوتے ہیں، بچوں کو بھی اتنا نہیں نالج ہوتا، وہ ایسے ہی کرتے ہیں، ان کو بھی جن لگ جاتے ہیں، ان کے اندر بھی داخل ہو جاتے ہیں، خواتین کے اندر داخل ہو جاتے ہیں، پھر ہو جاتی ہیں بابوں کے پاس، پیروں کے پاس، یا جو جن نکالنے والے ہوتے ہیں ان کے پاس۔ ان میں 95% وہ جھوٹے ہوتے ہیں، پخنڈ بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں، وہ 5% صحیح ہوتے ہیں، جو صحیح گائیڈ لائن دیتے ہیں، صحیح بتاتے ہیں، اور جن نکال بھی دیتے ہیں۔ تو آپ ان چیزوں سے بچیں جن چیزوں سے جنات آپ کے اوپر غالب آتے ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا کہ عصر کے بعد اور مغرب سے پہلے، جب مغرب کا وقت قریب ہو، اس وقت اپنے گھر کے دروازے کھلے نہ چھوڑو، گھر کے دروازے بند رکھو، کیونکہ باہر سے جو مال مویشی آتے ہیں، پیلیوں سے، چراگاہوں سے چر کر مال مویشی آتے ہیں، گھروں کے اندر آتے ہیں، تو یہ ان کے اوپر بیٹھ کر بھی گھروں میں داخل ہو جاتے ہیں، اور پھر بھی تنگ کرتے ہیں، گھروں میں داخل ہو کر مختلف شکلیں بن کر ڈراتے ہیں، پریشان کرتے ہیں گھر والوں کو۔ تو یہ وہ احتیاطی تدابیر ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی ہیں۔
ان سے جنات سے بچنے کے لیے مجھے یہ جنات سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باتیں بتائی ہیں ان کے اوپر عمل کریں، نہ کہ ہم بعد میں پریشان ہو کر ان جھوٹے جیلی عاملوں کے پاس جائیں اور ان سے اپنی دولت لٹوائیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔